अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक और टॉपिक के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करने वाले हैं एक और इंसिडेंट के ऊपर जो कि कुछ दिनों पहले पेश आया। बलूचिस्तान के अंदर एक टेररिस्ट अटैक हुआ। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें। इससे आपका कुछ नहीं जाएगा लेकिन एंगेजमेंट बढ़ेगी और मुझे मोटिवेशन मिलेगी टू मेक गुड कंटेंट फॉर यू गाइस। सो थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दैट। वीडियो पे वापस आते हैं और जानते हैं कि इस के पीछे क्या लाया अमल था और इसकी क्या लेटेस्ट प्रोसीडिंग्स हैं। 1947 से लेके आज तक जब से बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा बना है वहाँ पे अनरेस्ट वाली सिचुएशन है। 15 मिलियन से ज़्यादा लोग इस वक्त बलूचिस्तान को ऑक्यूपाई करते हैं और अगर आप बात करें मादनी ज़खायर की तो सबसे ज़्यादा मादनी ज़खायर जो है वो इस वक्त बलूचिस्तान में पाए जाते हैं, जैसे ऑयल, गैस, कॉपर, गोल्ड। और इसी के साथ साथ सबसे अंडर डेवलप्ड जो है पार्ट ऑफ द रीजन है इस मुल्क का। अब इस सारी सूरत हाल को लेके बहुत सारे लोग जो सूबे से बिलोंग करते हैं उनके अंदर एक ख़ास तरह का अनरेस्ट पाया जाता है। उनका ये कहना है कि या उनके तासुरात इस तरह के हैं कि जो सूबे से मादनी ज़खायर एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं उसका बेनिफिट जो है उनको नहीं मिलता। जिस तरह बाकी सूबे डेवलप्ड है इस तरह उनका सूबा उस तरह से डेवलप नहीं है और रिसोर्स को वहाँ पे खर्च नहीं किया जाता। यही वजह है कि सिंस 1947 बहुत सारी रेबल मूवमेंट्स वहाँ पे स्टार्ट हुई जो कि छोटे लेवल की थी, लेकिन सबसे बड़ी जो मायानाज या लार्ज स्केल जो रेबल मूवमेंट थी वो 2000 के अंदर स्टार्ट हुई, जिसको कर्टेल करने के लिए, जिसको सप्रेस करने के लिए बहुत सारे इकदाम उठाए गए गवर्नमेंट की तरफ से। और रिपोर्टेडली ये मैं नहीं कह रहा, रिपोर्ट्स जो हैं वो दे आर क्वाइट एविडेंट, जिसमें जो है ये वादे तौर पे मेंशन है और इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उसके अंदर जो है वो ह्यूमन राइट अब्यूज़ भी हुआ और बहुत सारे लोग लापता भी हुए। बलूचिस्तान जिसके अंदर बहुत सारे छोटे बड़े ताजिर जो हैं वो तिजारत करते हैं, जिसमें वो ट्रांसपोर्ट करते हैं गुड्स को, वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को। अब उसमें बहुत सारी डिफरेंट एथनिसिटीज़ इन्वॉल्व हैं, जिसमें पंजाबी हैं, सिंधी हैं और दूसरी एथनिसिटी के लोग भी जो हैं वो उसमें उनका शुमार होता है। और उनका वहाँ पे रहना इस सारी सूरत हाल के अंदर काफ़ी नागुज़ीर जो है वो वाक़ हुआ है। और एग्जैक्टली यही हुआ जब डेथ एनिवर्सरी पे 26 अगस्त को नवाब अकबर भुट्टी की जो डेथ एनिवर्सरी है उसके ऊपर जो है बीएलए ने ये अटैक किया और उस अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की। इसके अंदर जो है वो मोर देन 73 पीपल गॉट किल्ड। उन्होंने उनकी उनकी अमवात वाक़ हुई और इसके साथ साथ बीएलए ने ना सिर्फ लोगों को मारा, इसके अलावा जो है वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का ये कहना है कि उसने जो है एक तरह से एनार्की फैलाई है पूरे मुल्क के अंदर, स्पेशली बाय डिस्टर्बिंग द रेल कनेक्ट्स और जो जितने भी राउट्स हैं जो कि ईरान के साथ कनेक्ट करते हैं रेल के, और या दीगर जो राउट्स हैं विद इन द कंट्री, उसको डिस्टर्ब किया ये अटैक करके। अच्छा, अब इस सारे इंसिडेंट के अंदर जो है सबसे डिस्टर्बिंग फैक्ट ये है कि बीएलए ने ये रैंडम कार्रवाई नहीं की, बल्कि नाका लगा के और रात के अंधेरे में कुछ अटैक्स किए, कुछ दीगर औकात में किए और उसमें उन्होंने चुन चुन के जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को एग्जीक्यूट किया, उनको मारा, उनके आईडी कार्ड चेक किए और फिर उनको बड़े ही बहीमाना तरीके से जो है उनको कत्ल किया अनफॉर्चुनेटली। और इसके साथ साथ ये भी सुनने को आया है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि बीएलए ने ना सिर्फ इनोसेंट लोगों को मारा, इसके अलावा सुसाइड बॉम्बिंग भी की, जिसके अंदर जो है वो आर्मी पर्सनल जो है उसको भी निशाना बनाया गया अनफॉर्चुनेटली। इस मुल्क की अफवाज जो कि
دن رات اس ملک کو پروٹیکٹ کرتی ہے، اس کے لوگوں کو جو ہے، اس کے پرسنل کو جو ہے وہ مارا گیا، وہ شہادت ملی ان کو، اور ان میں بی ایل اے کا موٹیو یہ ہے کہ کسی طرح سے اس سارے انسیڈنٹ کو کر کے بدلہ لیا جائے کہ جو ناانصافی ان کے ساتھ کی جا رہی ہے، ان کے ریسورسز کو ایکسٹریکٹ کر کے، جبکہ ان کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ جو اس واقعے میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، ان کا تعلق ہی کوئی نہیں پاور کے ساتھ یا ریسورسز کے ساتھ. وہ تو خود جو ہے وہ اپنی ڈے ٹو ڈے لائف میں اسٹرگل کر رہے ہیں، اور اپنی کسی طرح سے فیملی کو رن کرنے کے لیے جو ہے وہ دن رات ایک کر رہے ہیں. اچھا، اس سب میں ایک اور بہت ہی ڈسٹربنگ فیکٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے دیکھا ہو تو آپ کو یہ اس بات کا سرن اندازہ ہوگا کہ اس معاملے کی جتنی بھی اس کو کنڈیم کیا جائے اتنا کم ہے، لیکن جو سب سے ڈسٹربنگ فیکٹ مجھے لگتا ہے، ایم شور کہ آپ کو بھی لگتا ہوگا، کہ بی ایل اے نے یہ سارے اٹیکس جو کیے ہیں وہ یا جو بلاکیڈز وغیرہ کی ہیں وہ اس کا پہلے سے اندیہ دے کے پھر یہ کام کیا ہے. اور اس میں اگر آپ یہ ملاحظہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک طرح سے گورنمنٹ کا کنٹرول جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. لائک انسٹیٹیوشنز وہاں پہ پراپرلی فنکشنل نہیں ہیں، یا اس طرح سے اسٹیبلشڈ نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ جس کا جو دل کرے وہ کرنے کو چل پڑتا ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے وہ کسی بڑے انسان کی یا بڑے عہدے پہ رہنے والے کی موت نہیں ہوئی، بلکہ ایک عام آدمی اس کو جان سے ہاتھ دھونا پڑا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری پاک فوج ہے اس کے جوانوں کو جو ہے وہ شہادت کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ بہت ہی زیادہ ڈسٹربنگ فیکٹ ہے. اب اس تمام سینیریو کے اندر بہت سارے مکسڈ رسپانسز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے. بہت ہی موکری والی سٹیٹمنٹ آئی محسن نقوی صاحب کی طرف سے، جو کہ وزیر داخلہ ہیں. انہوں نے کہا کہ سارے سچویشن کو جو ہے ایک ایس ایچ او جو ہے کنٹرول کر سکتا ہے. لائک آپ اندازہ کریں کہ ایک اتنے بڑے اسکیل کے اوپر ایک ٹیررسٹ اٹیک ہوتا ہے، اور آپ کا وزیر داخلہ کس طرح کی احمقانہ سوری ٹو سے اسٹیٹمنٹ دیتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی لوگوں نے ہیٹریٹ پھیلایا ایک دوسرے کے ساتھ. لائک پنجابیز ور ٹارگیٹنگ بلوچی نیشنل پیپل، اینڈ بلوچیز ور ایکچولی ٹارگیٹنگ پنجابیز. پنجابی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بائیکاٹ کر دو، اور بلوچوں کو پٹھانوں کو یہاں سے باہر نکالو. یہ یہاں پہ جو ہے وہ آ کے پنجاب کے اندر جو ہے کام کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، لیکن وہاں جاتے ہیں تو وہاں پہ انہیں کام کرنے دیا نہیں جاتا. اب سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ لوگوں کو یہ سمجھنی چاہیے کہ اگر آپ ہیٹریٹ پھیلاؤ گے ایک دوسرے کے خلاف، تو اس سے جو تنازع ہے وہ ریزالو نہیں ہوگا بلکہ اور بڑھے گا، اس کے اندر اس کو اور آگ ملے گی، وہ اور انفلیم ہوگا. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ لوگوں کو جو ہے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور اس معاملے میں تھوڑی سی عقل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کہ بجائے اس کے کہ آپ ایک دوسرے کے خلاف نفرت انگیز کامنٹس پاس کریں سوشل میڈیا کے اوپر، بلکہ بہتر یہ ہے کہ آپ کنڈیم کریں اس ایکٹ کو، اور اس سارے معاملے میں گورنمنٹ پہ پریشر ڈالیں کہ تاکہ وہ اپنا گورنمنٹ کی جو ریٹ ہے وہ بلوچستان کے اندر نافذ کرے، وہاں پہ انسٹیٹیوشنز کو اسٹیبلش کرے، اور رول آف لا ہو ایک طرح سے، جو کہ دیکھنے کو نہیں ملتا. آپ بلوچستان کو چھوڑو، آپ یہاں پہ بھی جو مختلف علاقے ہیں پنجاب کے اندر، جنوبی پنجاب کے اندر، وہاں پہ بھی جو آپ کو یہی دیکھنے کو ملتا ہے کہ ڈاکوؤں نے جو ہے وہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور گورنمنٹ جو ہے اس کی ریٹ جو ہے وہ نہیں ہے، اور لوگ جو ہیں وہ غیر محفوظ ہے وہاں پہ. اب بہت سارے کامنٹیٹرز نے جو کہ ہمیشہ سے یہ تجویز دیتے آئے ہیں، انہوں نے دوبارہ اسی چیز کو جو ہے وہ ری انفورس کیا ہے کہ اگر آپ نے اس معاملے کو حل کرنا ہے تو آپ کو بلوچستان کی عوام کے گریونسز کو دور کرنا ہوگا. لائک ان کی جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرنا ہوگا، گورنمنٹ کے ریٹ کو انسٹال کرنا ہوگا، وہاں پہ اسٹیبلش کرنا ہوگا، سیاسی نظام کو وہاں پہ مضبوط کرنا ہوگا، تاکہ لوگوں کا دھیان دہشت گردی کی طرف نہ جائے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان تمام کامنٹیٹرز کی بات سے میں بھی ایگری کرتا ہوں، اور اس چیز کو میں بھی ری انفورس کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کے ریٹ کا ہونا بہت بہت لازمی ہے. اور اگر
کسی بھی جگہ پہ لا کو لوگ نہیں مانتے یا سیاسی پروسیس جو ہے اس کو فالو نہیں کر رہے تو ایونچولی جو ہے وہ لوگ ٹیررزم کی طرف جاتے ہیں. ان کا فائنل سلوشن ٹیررزم ہی ہوتا ہے. تو میں بھی یہی اپنی ویڈیو کے تھرو جو ہے پیغام دوں گا گورنمنٹ آف پاکستان کو, اور میں ریکویسٹ کروں گا جو بھی آفیشلز ہیں ان سے ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری کہ آپ جو ہے پلیز ان کی بات کو سنیں, جو ان کے گریونسز ہیں ان کو دور کریں تاکہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ نہ ہو سکیں. امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر کوئی غلط بات نکل گئی ہے تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ, اور اگین میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.